اسلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو ایج اے ٹی وی ورلڈ۔ دوستو، دنیا میں مختلف اقسام کے بریجز تعمیر کیے گئے ہیں جن میں بدلتے دور کے ساتھ جدت آئی ہے۔ اب نت نئی تکنیک کا استعمال کر کے دل فریب اور دیدازیب بریجز بنائے جا رہے ہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو دنیا کے چند خطرناک ترین بریجز کی سیر کروائیں گے۔ ان بریجز کو دیکھنے کے بعد آپ بھی حیران ہو جائیں گے کہ اس پر سفر کرنا خطرے سے خالی نہیں ہوگا۔ تو چلیے دوستو، شروع کرتے ہیں ہم اپنا کاؤنٹ ڈاؤن۔ نمبر 7، ایشیما اوہاشی بریج۔ دوستو، یہ بریج جاپان کی نوکومی لیک کے اوپر واقع ہے۔ یہ انوکھا بریج جس پر گاڑی چلانے والے ڈرائیور کے لیے پسینے چھوٹ جاتے ہیں۔ اس بریج کو رولر کوسٹر بھی کہا جاتا ہے۔ پہلی بار جب آپ اس بریج کی طرف جائیں گے تو آپ کو ایسا لگے گا کہ یہ آپ کو آسمان کی طرف لے کے جا رہا ہے، پر جیسے ہی آپ اس کے اوپر پہنچتے ہیں تو اس بریج کا دوسرا حصہ آپ کو نیچے لے جاتا ہے، اور یہ ایکسپیرینس بہت یادگار ہوتا ہے۔ 144 فٹ اونچا اور قریب 1 میل لمبا یہ بریج دنیا کے بلند ترین بریجز میں سے ایک ہے۔ نمبر 6، چائنا گلاس بریج۔ وسطی چین کے صوبہ ہونان میں شنجیا جی کے مقام پر بنایا گیا گلاس بریج دنیا کا سب سے طویل اور اونچا بریج ہے جو شیشے سے بنا ہوا ہے۔ یہ بریج ایواٹار نامی دو پہاڑی چوٹیوں کو ملاتا ہے۔ یہ بریج 430 میٹر طویل، 6 میٹر چوڑا اور تقریباً 300 میٹر گہری کھائی پر بنا ہوا ہے۔ اس بریج کی سب سے دلچسپ بات یہ ہے کہ اس بریج کو کچھ اس طرح ڈیزائن کیا گیا ہے کہ جب اس پر چلتے ہیں تو اچانک خود بخود شگاف پڑنے لگتے ہیں، جس سے اس پر چلنے والوں کا خون جم جاتا ہے۔ لیکن گھبرائیں نہیں، یہ مصنوعی شگاف ہوتے ہیں جو پل میں نصب سینسر اور خاص ایفیکٹس کے سبب پڑتے ہیں اور کچھ ہی دیر میں صحیح ہو جاتے ہیں۔ ان خصوصیات کے باعث اس کا شمار دنیا کے چند خطرناک ترین بریجز میں کیا جاتا ہے۔ نمبر 5، کیپلانو بریج۔ دوستو، دنیا کے خطرناک ترین بریجز میں شمار ہونے والا کیپلانو سسپیشن بریج کینیڈا کے علاقے شمالی وینکوور کی حسین وادیوں میں تعمیر کیا گیا ہے۔ اس 5 فٹ چوڑے بریج کی لمبائی 140 میٹر یعنی 460 فٹ، جبکہ اس کی اونچائی سطح سمندر سے 70 میٹر یعنی 230 فٹ ہے۔ یہ دنیا کے قدیم ترین بریجز میں سے ایک ہے جسے 1889 میں جارج گرینٹ میکی نے بنایا تھا، لیکن گزرتے وقت کے ساتھ ساتھ اس کی تعمیر اور مرمت کا کام دوبارہ ہوتا رہا۔ نمبر 4، مونکی بریج۔ دوستو، ویتنام کے کئی علاقوں میں آپ کو بانسوں سے بنے بریجز دکھائی دیں گے۔ ان کی بناوٹ دیکھ کر ہی لوگ دل تھام لیتے ہیں۔ ان کی بناوٹ انتہائی خطرناک اور عجیب ہے، کیونکہ پاؤں کے نیچے صرف ایک بانس کی لکڑی ہے، جبکہ دوسری بانس کی لکڑی سے بنے راستے کو ہاتھوں سے پکڑا جاتا ہے۔ اس پر چلنا آسان کام نہیں، کیونکہ اس سے پھسلنے پر آپ ندی میں گر کر زخمی ہو سکتے ہیں۔ ویتنام میں اس طرح کے کئی بریجز موجود ہیں۔ سیاحوں کو اس پر چلتے ہوئے دشواری کا سامنا رہتا ہے، جبکہ مقامی افراد اتنے ماہر ہیں کہ وہ 50 کلو تک وزن اٹھا کر مونکی بریج پار کر لیتے ہیں۔ نمبر 3، ٹرفٹ بریج۔ دوستو، سوئٹزرلینڈ میں واقع یہ بریج صرف پیدل چلنے والوں کے لیے بنایا گیا ہے۔ اس بریج کو عوام کے لیے کھولنے کے لیے صرف اچھے موسم کا انتظار کیا جاتا ہے، کیونکہ تیز ہواؤں میں یہ خطرناک حد تک جھولتا ہے، جس سے خوف کے مارے لوگوں کی چیخیں نکل جاتی ہیں۔ سوئس ایلپس کے علاقے میں بنائے گئے اس خطرناک بریج کی بلندی 328 فٹ، جبکہ اس کی لمبائی 558 فٹ ہے۔ نمبر 2، رائل جارج بریج۔ دوستو، رائل جارج بریج امریکی ریاست کولوراڈو میں دریائے آرکنساس پر دو پہاڑیوں کی چوٹی پر بنایا گیا ہے۔ آپ کو یہ بات جان کر حیرانگی ہوگی کہ اس پل کے دونوں اطراف 360 ایکڑ رقبے پر رائل جارج ایمیوزمنٹ پارک بنایا گیا ہے، جس کے باعث یہ پل سیاحوں کی خاص توجہ کا مرکز ہے۔ اس پل کی لمبائی 1260 فٹ، جبکہ اس کی اونچائی 969 فٹ ہے۔ یہ پل اس قدر خطرناک ہے کہ اگر ہلکی سی بھی ہوا چلتی ہے تو یہ پل جھولنے لگتا ہے، اور پل پر موجود مضبوط دل لوگوں کی بھی چیخیں نکل جاتی ہیں۔ نمبر 1، حسینی بریج۔ دوستو، آپ کو یہ جان کر یقیناً حیرت ہوگی کہ دنیا کے خطرناک ترین بریجز میں پہلے نمبر پر پاکستان کا ایک بریج ہے، جس کا نام حسینی بریج ہے اور جو دریائے ہنزہ پر قائم ہے۔ اسے حسینی گاؤں کے ایک حصے سے دوسرے حصے میں آمد و رفت کے لیے 1964 میں تعمیر کیا گیا تھا۔ 600 فٹ طویل اس بریج کا شمار دنیا کے خطرناک ترین بریجز میں ہوتا ہے۔ یہ بریج بے حد لچکدار ہے۔
اس کی لچک کا اندازہ اس بات سے بخوبی لگایا جا سکتا ہے کہ معمولی ہوا چلنے یا کسی انسان کے اس پر تیزی سے چلنے پر پورا برج جھولتا ہے۔ یہ اس قدر خطرناک ہے کہ ایک وقت میں صرف ایک فرد ہی اسے استعمال کر سکتا ہے، اور اگر اسے پار کرتے وقت وزن زیادہ ہو جائے تو گرنے کا خطرہ ہو سکتا ہے۔ نیشنل جیوگرافک کے مطابق یہ دنیا کا سب سے خطرناک برج ہے جو ہر سال 10 سے 15 لوگوں کی جان لیتا ہے۔ تو دوستو، یہ تھے دنیا کے سب سے خطرناک ترین پل۔ امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔